الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر إرغاما لمن جحد به وكفر، ونشهد أن سيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق، لا يخلق نبي ولا رسول بعده، ولا أمة بعد أمتي، ولا شريعة بعد شريعتي، ولا كتاب بعد كتابي، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الأرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء، وهم كالنجوم في السماء للاهتداء والاقتداء، وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل صدق الله مولانا العظيم. وقال صاحب القرآن صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، وصدق رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. خدا در انتظار حمد مانیس محمد چشم بر راہ سنانیس
محمد حامد حمد خدا بس خدا مد آفرین مصطفیٰ بس محمد از تمی خواہم خدا را خدایا از تو حب مصطفیٰ را اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ارباب علم و دانش محترم بزرگو عزیز دوستو آج 24 اکتوبر 2021 ہم یہاں راولپنڈی پاکستان میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں اور یہ تقریب جیسا کہ آپ نے دیکھا اس دینی ادارہ سے قرآن کریم کی تحفیظ کا مرحلہ سر کرنے والے تحفیظ کی سعادت حاصل کرنے والے بچوں کی دستار بندی کے حوالہ سے ترتیب دی گئی ہے اور میرے پیش نظر کتاب اللہ کا وہ حصہ ہے جس کی تلاوت اور سماعت کی ہم نے ابھی ابھی سعادت حاصل کی یہاں دنیا کے اس پہلے مکتب کی اللہ نے تعریف کی ہے جس نے عالم انسانیت کو سب سے قیمتی انسان فراہم کی ہے میں آج جن کو ایک مسجد کے سنگ بنیاد کی تقریب میں دعا کے لیے گیا میں نے وہاں دوستوں سے کہا مساجد کی تعمیر میں اسراف سے گریز کیا جائے پسندوں اور نمائش سے گریز کیا جائے مسجد نبوی کی چھت کھجور کے پتوں کی چھت کھجور کے تنوں کے شہتیر تھے اور کھجور کے پتوں کی چھت تھی فرش مٹیالا تھا قالین تو کیا دری بھی نہیں تھی شاید چٹائی بھی نہیں تھی خاک پر خاکی سجدے کرتے تھے اور عرش پہ نوری رشک کرتے تھے اب مسجدیں ایسی بن رہی ہیں کہ صدارتی محل معلوم ہوتے ہیں میں نے ان سے کہا انسان اسلام بلڈنگیں بنانے نہیں آیا انسان بنانے آیا ہے اسلام کا ہدف انسان سازی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
وہ وقت اللہ کی ناراضگی کا ہوگا جب مسلمان پتھروں اور مٹی پر خرچ کریں گے، پتھروں اور مٹی کی بڑی بڑی عمارتیں بنائیں گے، وہ وقت اللہ کی ناراضگی کا ہوگا. ہم شکاگو میں ایک دو دوست ہمیں لے گئے وہاں، وہ جو سب سے اونچی بلڈنگ ہے، 100 سے بھی زیادہ منزلیں ہیں اس کی. سامنے چرچ تھا، اس سے کچھ لوگ بھی آ گئے ہمیں دیکھ کر. تو ایک عیسائی نے وہاں مجھ سے پوچھا کہ ہم نے تو اتنی اونچی اونچی بلڈنگیں بنائی ہیں، آپ نے کیا بنایا ہے؟ میں نے کہا اگر تم اس حوالے سے تقابل کرتے ہو تو پھر میرا جواب یہ ہے کہ آپ نے بلڈنگیں بنائی ہیں اور اسلام نے ابو بکر، عمر، عثمان و علی بنائے ہیں. طلحہ و زبیر بنائے ہیں، سلمان و بلال بنائے ہیں، سعد ابن ابی وقاص، عمر ابن عاص بنائے ہیں. یہ اسلام کی پروڈکشن ہے، یہ اسلام کی پرفارمنس ہے. یاد رکھیے، اسلام دین فطرت ہے. ہر وہ بات جو فطرت کی ضرورت ہے وہی اسلام کی تعلیم ہے. آپ جانتے ہیں نا کہ خلافت راشدہ کے پہلے تاجدار اسلام کے خلیفہ اول نے وصیت کی تھی کہ مجھے نئے کپڑے کا کفن نہ دیا جائے، یہی چادر جو علالت کے دوران استعمال میں رہی اسی کو دھو لیا جائے، داغ دھبے اتار لیے جائیں، اور یہی کفن دے کر مجھے اللہ کے سپرد کر دیا جائے. جس پر بیٹی اشکبار ہوئی، مخدومۃ المسلمین، عفیفہ امت، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا اشکبار ہوئیں اور عرض کیا ہم آپ کو نئے کپڑے کا کفن نہیں دے سکتے. فرمایا بیٹا تم تو دے سکتے ہو، لیکن میرے محبوب کی امت نے دھلا ہوا لباس پہن رکھا ہو، اس امت کی بیواؤں کو چادروں کی ضرورت ہو، یتیموں کو لباس کی ضرورت ہو، اور ابو بکر نئے کفن پہن کر جائے، شرم آتی ہے. سنیے توجہ سے میری بات، آپ جانتے ہیں کہ میں ناروں کا بیمار نہیں ہوں، میرا کام ان کے بغیر چل سکتا ہے الحمدللہ. آپ توجہ سے میری گزارشات کو سنیں. نہ معلوم کتنے سانس باقی ہیں. غنیمت جان لو مل بیٹھنے کو، جدائی کی گھڑی سر پر کھڑی ہے. بہت توجہ سے سنیں گے آپ. میں ہر گفتگو زندگی کی آخری گفتگو سمجھ کے کرتا ہوں. قرآن کریم، مجھے پہلے اندازہ ہو گیا تھا کہ ساؤنڈ سسٹم جو ہے وہ صحت مند نہیں ہے، لیکن اب آپ گزارا کریں، شور نہ کریں، آرام سے بیٹھے رہیں بس. اب جس طرح کی بھی صورتحال ہے آپ اس کو برداشت کریں. قرآن کریم کلام فطرت ہے، یہ بحمد اللہ تعالی اتر رہا ہے انسان کے قلوب میں. اللہ کرے کہ ہماری عملی زندگیوں میں بھی آ جائے. دل میں اترنا قرآن کا کام ہے، اس کو عملی زندگی میں لانا یہ ہماری بات ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے.
قرآن کا اعجاز یہ ہے کہ وہ بغیر کسی تکلف کے انسان کے دل میں اتر جاتا ہے. دنیا کی کوئی کتاب انسان کے دل میں نہیں اترتی. دنیا کی ساری کتابیں انسان کے دماغ تک پہنچتی ہیں, صرف قرآن ہے جو انسان کے دل میں اتر جاتا ہے. پاناما میں امریکہ کی ریاست ہے, وہاں میں نے سنا صبح کے وقت آواز آئی کوئی جیسے تلاوت کر رہا ہو. میں نے اپنے میزبان سے کہا ذرا معلوم کرو یہ تلاوت کی آواز کہاں سے آ رہی ہے, یہاں تو ہر طرف غیر مسلم ہیں. اس نے کہا مجھے شبہ ہے کہ یہ سامنے چرچ سے آ رہی ہے. میں نے کہا شبہ نہیں, تسلی کرو پھر بتاؤ. اس نے تحقیق کی اور مجھے بتایا کہ ایک عیسائیوں کا پریسٹ پادری پڑھ تو بائبل رہا ہے لیکن قرآن کے لہجے میں, جیسے ہمارے قاری قرآن پڑھتے ہیں ہمارے قراء کی کاپی کر رہا ہے مگر بائبل پڑھ رہا ہے. میں نے کہا کیا اس نے بائبل یاد کی ہوئی ہے؟ میں نے کہا نہیں, سامنے کھول رکھی ہے بس. میں نے کہا پھر پڑھتا رہے. یہی فرق ہے ان میں اور ہم میں کہ دنیا کی ہر کتاب کو آنکھیں کھول کے پڑھا جاتا ہے, صرف قرآن ہے جسے آنکھیں بند کر کے پڑھا جاتا ہے. ملائیشیا میں جاتا ہوں, چھوٹے چھوٹے بچوں کو بچیوں کو دیکھتا ہوں قرآن کے حافظ ہیں. یقین نہیں آتا کہ یہ واقعی قرآن کے حافظ ہیں. جسم اتنا مختصر ہے کہ پھونک مارو تو فوارہ چوک جا پڑے. قرآن کے حافظ ہیں, حافظات ہیں. میں اگر ابھی کسی بچے کو کھڑا کر دوں اور اس سے کہوں دسواں پارہ سناؤ, انشاءاللہ وہ پڑھے گا آنکھیں بند کر کے. میں نے اس دن ایک بچے سے پڑھایا ہمارے وہاں تجوید القرآن میں قاری نیاز احمد صاحب کے ہاں. مختلف مقامات سے میں نے اس سے کہا کہ پڑھو اور وہ پڑھتا چلا گیا آنکھیں بند کر کے. یہ قرآن کریم کی عظمت ہے اور اعجاز ہے. کوئی اور کتاب اس طرح نہیں پڑھی جائے گی قیامت تک, صرف قرآن کریم. اب اگلی بات یہ ہے کہ قرآن مضبوط بنانے بھی آیا ہے. اس نے بکریوں کے چرواہوں کو تخت و تاج کا وارث بنایا, تنکوں کو شہتیر کیا. آج ہماری بگڑی بننے کے بجائے بگڑتی ہی جا رہی ہے. اور لوگ پوچھتے ہیں قرآن تو موجود ہے ہمارے اندر, ہماری بگڑی کیوں نہیں بنتی؟ میں نے کہا قرآن الماریوں میں موجود ہے, جب دل میں اترے گا اور عملی زندگی میں آئے گا تو پھر انشاءاللہ تم دنیا کی سب سے بڑی قوت بن جاؤ. یہ نہیں بدلا, ہم وہ نہیں رہے, قرآن تو وہی ہے. فرمایا من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنكا. انا نحن نزلنا الذکر انا نحن نزلنا الذکر. تو ذکر کیا ہے؟ قرآن کریم ہے. ان ہوا الا ذکر و قرآن مبین. یہ قانون کی زبان میں اللہ نے بتایا ہے کہ یہ ذکر ہے. قرآن کریم کیا ہے؟ ذکر ہے. تو کیا مطلب؟ پالیسی آف چارٹر ہے, ضابطہ حیات ہے, دستور العمل ہے. وہ جو سیدنا کلیم اللہ نے اللہ سے دعا کی تھی کہ یا اللہ میں دعوت کے سفر پہ جا رہا ہوں اور جا بھی بڑے شقی کے پاس جا رہا ہوں, بڑے باغی کے پاس, شرح صدر عطا فرما, زبان و بیان کی گرانیاں دور فرما اور میرے بھائی ہارون کو میرا ہم سفر کر دے.
کہ تنہا تو بس تو اچھا لگتا ہے، تنہا تو بس تو اچھا لگتا ہے، مجھے رفاقت عطا فرما دے، میرا ہارون بھائی جو ہے ہوا افصح منی لسانا، تو نے اسے فصاحت عطا کی ہے، وہ مجھ سے بہتر گفتگو کر سکتا ہے، اس کو میرا رفیق بنا دے. کئی نسبحک کثیرا ونذکرک کثیرا، ہم دونوں مل کر تیری تسبیح کریں گے اور تیرا ذکر کریں گے. وہ ذکر کون سا ہے؟ ہم تیرا قانون قرائے ارض پر نافذ کریں گے. رب العالمین نے فرمایا من اعرض عن ذکری، جس نے میرے ذکر سے اجتناب کیا، من اعرض عن ذکری، جس نے میرے ذکر سے گریز کیا، منہ پھیر لیا، فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا، زندگی اس کے لیے عذاب بن جائے گی، عذاب. ایکڑوں میں پھیلے ہوئے محلات میں بیٹھ کر بھی پرسکون نہیں رہے گا، مرغن کھا کر بھی مطمئن نہیں رہے گا، سونے کے پہاڑ بھی مل جائیں سکون نہیں ملے گا. مجھ سے کٹ گیا، اگر مجھ سے ہٹ گیا تو پھر ترسے گا سکون کے لیے. فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا، یہ دنیا میں. پھر اگلا مرحلہ، وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، حشر میں آنکھوں کی روشنی سے محروم اٹھے گا اور چیخے گا لِمَا حَشَرْتَنِي أَعْمَى. آپ کو معلوم ہے حشر میں روشنی سے کیا دیکھا جائے گا؟ اللہ کے حسن و جمال کا دیدار ہوگا، اللہ کے حسن و جمال کا نظارہ ہوگا، اور جب آنکھیں بے نور ہوں گی تو وہاں اس سعادت سے محروم رہے گا. اس لیے چیخے گا لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى، یہ تو بہت بڑی سزا ہے، آج میرا نور کہاں گیا، میری روشنی کہاں گئی؟ وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا، میری تو روشنی ہوا کرتی تھی، میں تو بینا تھا. رب العالمین کی طرف سے جواب آئے گا، اتت کا آیاتنا فنسیتہا، دنیا میں قرآن تیرے پاس آیا تو نے اسے اگنور کیا، کذالک الیوم تنسا، دنیا میں تو نے قرآن کو نظر انداز کیا تھا، آج تجھے نظر انداز کر دیا گیا ہے. انصاف ہوا ہے، انصاف. میرے گرامی قدر بزرگو اور عزیز دوستو، اللہ کرے کہ قرآن ہماری عملی زندگیوں میں بھی آ جائے. میں سچ کہتا ہوں، جہاں تک مجھے رب العالمین پہنچا رہے ہیں میں یہی کہہ رہا ہوں، تمہیں کیا ہو گیا ہے، کس کی نظر لگ گئی ہے کہ تم کہتے ہو ہمارے لیے امریکہ ضروری ہے؟ میں کہتا ہوں تمہارے لیے قرآن ضروری ہے. امریکہ نے تو تمہاری کمر توڑ دی، دو لخت کیا اس بدبخت نے، ملک کو دو ٹکڑے کیا،
اور آج سب سے بڑا نقصان کہ میرا نوجوان ذہنی طور پر کہاں کھڑا ہے آپ دیکھ لیجیے. قرآن کو اپنائیے، اپنی زندگیوں پر نافذ کیجئے قرآن کریم کو، انفرادی زندگی میں لائیے اسے، تاکہ پھر اجتماعی زندگی میں بھی قرآن کریم کے جوہر آپ دیکھ سکیں. تو جو حصہ پیش نظر ہے اس وقت، اس میں اس مدرسے کی بات کی گئی ہے جس مدرسے کی یہ شاخیں ہیں پوری دنیا میں، جہاں قرآن پڑھا جا رہا ہے یہ قطرہ اسی سمندر سے تعلق رکھتا ہے. یہ کرنیں اسی سراج منیر کی ہیں. جس کا تعارف رب العالمین نے ان الفاظ کے ساتھ کرایا ہے، فرمایا محمد الرسول اللہ. دراصل یہ ایک دعویٰ ہے، محمد الرسول اللہ ایک دعویٰ ہے، کلیم ہے. ایک اور دعویٰ بھی ہے سورہ بقرہ میں. یہ کون سی سورت ہے؟ یہ ہے سورہ محمد 26ویں پارے میں، سورہ فتح. معاف کرنا، قاری صاحب نے بتایا، میں نے کہا شاید کیونکہ ہم مقلد ہیں نا جی، میں نے تقلید کر لی. سورہ فتح ہے، جزاک اللہ خیر. اور 26ویں پارا، اور پہلا دعویٰ وہ سورہ بقرہ میں ہے غالباً، دوسرا پارا. پہلا دعویٰ سورہ بقرہ میں ہے، دوسرے پارے میں. اور وہ دعویٰ ہے الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم. تمہارا معبود اکیلا معبود، کوئی اور نہیں. بھائی اللہ کو تو یہی دوستی چاہیے جس میں ملاوٹ نہ ہو. سبحان اللہ، آپ کو ملاوٹ والی دوستی پسند ہے؟ چلیں ڈھیلا جواب دیں، میں ابھی اگزامپل دیتا ہوں پھر پوچھتا ہوں. نکاح کے وقت قاضی صاحب کسی سے پوچھیں فلاں بنت فلاں بعوض، نہ فلاں ابن فلاں بعوض اتنے حق مہر، کسی بچی سے پوچھا جائے کہ ہم تیرا نکاح اس سے کر رہے ہیں، قبول ہے؟ اور بچی شرماتے شرماتے جواب دے ہاں یہ بھی قبول ہے. کوئی اتنے بڑے ظرف والا نہیں ہے جو اسے اپنے گھر لے آئے، یہ بھی قبول ہے. یہ کیا ہوتا ہے؟ آپ کو اپنے ازدواجی تعلق میں کوئی دوسرا برداشت نہیں، چاہے وہ آپ کا بھائی کیوں نہ ہو، چاہے وہ آپ کا دوست کیوں نہ ہو. حق ازدواجیت میں کوئی دوسرا برداشت نہیں، اللہ کو بھی اپنے حق عبادت میں کوئی اور برداشت نہیں. سبحان اللہ، نہ ولی برداشت ہے، نہ نبی برداشت ہے، نہ رسول برداشت ہے. الہکم الہ واحد، تمہارا معبود بس اکیلا معبود. کتنے مسجود ہیں آپ کے؟ ایک. راولپنڈی کے دوستو، کتنے معبود ہیں آپ کے؟ سوچ کر سوچ کر. ایک یا ایک ہی؟ ایک. الہکم الہ واحد،
تمہارا معبود بس اکیلا معبود، کتنے مسجود ہیں آپ کے، کتنے معبود ہیں آپ کے، آپ کے مشکل کشا کتنے ہیں، سوچ کر سوچ کر، آپ کے کارساز اور دستگیر کتنے ہیں، علام الغیوب کتنے ہیں، جب اپنے بلیو کو اوپین کرنا ہو، جب اپنے عقیدے کا اظہار کرنا ہو تو لہجہ اتنا مرا ہوا نہیں ہوتا جتنا آپ نے اختیار کیا ہوا ہے. یہ تو سکرات میں بولنے والے کسی مریض کا ہوتا ہے جو آخری سانس لے رہا ہو، ایک ہی جان نکلتی ہے اس وقت بولنے سے، اور جہاں چار پیسے کا فائدہ ہو وہاں گلا پھاڑ کے بولتے ہیں، چیختے ہیں. الہکم الہ واحد، تمہارا معبود بس اکیلا معبود، لا شریک لا، لا شریک لا، عبادت میں، سجدے میں، رکوع میں، قیام میں، پکار میں، اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں. رب العالمین نے فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، کہیں مجھے رحیم و کریم سمجھ کر شرک نہ کرنا، کہیں مجھے غفور الرحیم سمجھ کر شرک نہ کرنا، شرک کرنے والے متقی سے کہہ دو جنت کی بو بھی نہیں لگے گی تجھے. ہاں توحید میں وفا کرنے والے گناہگار سے کہہ دو میری رحمت سے محروم نہیں جاؤ گے. لیکن مشرک کو معاف نہیں کیا جائے گا، اس لیے کہ یہ میری غیرت کا سوال ہے. غیرت کے معاملات بڑے نازک ہوا کرتے ہیں، خاوند ہر بات معاف کر دیتا ہے، کھانا دیر سے پکائے اہلیہ معاف کر دے گا، مسالہ زیادہ پڑ جائے ہانڈی میں معاف کر دے گا، استری کرتے ہوئے کپڑے جل جائیں معاف کر دے گا، واٹر سیٹ کی سیٹ ٹوٹ جائے معاف کر دے گا، سب کچھ معاف کر دے گا، لیکن اپنے بستر پر اس کو اگر کسی دوست کے ساتھ دیکھ لیا تو پھر معاف نہیں کرے گا، اور اگر معاف کرے گا تو حلالی نہیں ہوگا. یہ تیری غیرت کی بات کر رہا ہوں، تو اپنے بستر پر کسی دوست کو بھی برداشت نہیں کرتا تو رب العالمین اپنی عبادت میں کسی دوست کو برداشت کیوں کرے گا؟ کتنے مشکل کشا ہیں آپ کے، اب بتاؤ نا، کتنے مشکل کشا ہیں آپ کے، کتنے حاجت روا ہیں آپ کے، کتنے دستگیر ہیں آپ کے، کتنے کارساز ہیں آپ کے. مولوی تو یوں تقسیم کر رہا ہے جیسے نانی کی کھیر بانٹ رہا ہو، جسے چاہتا ہے دستگیر بنا دیتا ہے، جسے چاہتا ہے داتا بنا دیتا ہے، حاجت روا بنا دیتا ہے. الہکم الہ واحد، اللہ کے سارے، یہ اللہ کے سارے برگزیدہ بندے، انہیں عزت اسی لیے ملی کہ ان سب نے اس کی توحید بیان کی ہے، دکانداری نہیں کی. بے شک بے شک بے شک، رب العزت کی جلالت کی قسم، شاہ عبد القادر گیلانی بھی موحد ہے،
معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ بھی موحد ہے، شاہ ولی اللہ نور اللہ مرقدہ بھی موحد ہے، مجدد الفسانی بھی موحد ہے، ان میں سے کوئی ایک بھی تعویذ فروش نہیں، یہ سب سرفروش ہیں، ان میں سے کوئی ایک بھی حلوائی نہیں، یہ سب شیدائی ہیں، ان میں سے کوئی ایک بھی مجاور نہیں، یہ سب مجاہد ہیں، الہکم الہ واحد، الہکم الہ واحد، تمہارا معبود تمہارا الہ بس اکیلا ہے وہ یکتا، لا الہ الا ہو، لا الہ الا ہو، الرحمن الرحیم، لا الہ الا ہو الرحمن الرحیم، یہ وہی سبق ہے جو فرعون کے مبلغ نے انسانیت کو دیا، قرآن 1400 سال سے یہی سبق یاد دلا رہا ہے، میرے محسن نے، ساری کائنات کے محسن نے، کونین کے محسن نے یہی سبق دیا انسانیت کو، تمہاری جبین کی عاجزیوں کے لیے مسجود اللہ کے سوا کوئی نہیں، تمہاری پکار کا حق اللہ کے سوا کسی کو نہیں، جب بھی پکارو اسی کو، باقی جس کو بھی پکارو گے ندامت ملے گی، جب اس کو پکارو گے تو عزت ملے گی، قال ربکم ادعونی استجب لکم، ادعونی استجب لکم، مجھے پکارا کرو نا میں تمہاری پکار کو قبول کرتا ہوں، قبول کرتا ہوں، استجب لکم، ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین، جو مجھے پکارنے کے بجائے ادھر ادھر دیکھتے ہیں، فطرت انہیں جہنم میں پھینکتی ہے رسوا کر کے، رسوا کر کے، میں نے اس دن مسلم ٹاؤن میں بھی کہا، اللہ کو یاد کرنے کی توفیق اور اس کے در پہ اشک بہانے کی عزت، اسی کے آگے دامن پھیلانے کی توفیق بھی اسی کو ملتی ہے جس پر وہ راضی ہو، ورنہ وہ اپنے در پہ آنے ہی نہیں دیتا، جب وہ ناراض ہو جائے تو پھر درباروں پہ بھیجتا ہے، آستانوں پہ بھیجتا ہے، جھنڈیوں میں جھنڈیوں کی طرف بھیجتا ہے، مجاوروں کے پاس، اپنے جیسے انسانوں کے پاس وہ مانگنے لگتے ہیں، میں نے کہا جو منکوہا ایک سے وفا نہ کرے وہ در در پہ رسوا ہو جاتی ہے، انسان بھی اگر ایک سے وفا نہ کہے تو پھر در در پہ جا کے اسے جھکنا پڑتا ہے، الہکم الہ واحد، تمہارا معبود بس اکیلا معبود، اس کے سوا کوئی نہیں، یہ کس نے سبق دیا؟ فرعون کے مبلغ نے، فرعون کے مبلغ نے یہ سبق دیا، رحمت عالم نے یہ سبق دیا، اس محسن اعظم نے یہ سبق دیا، جس کو یہ سبق دینے کے، یہ سبق دینے کے سلا میں پتھر کھانا پڑے، اس نے یہ سبق پڑھایا جس کی راہوں میں کانٹے بچھائے گئے، آج مولوی صاحب کے گلے میں ہار ڈالے جاتے ہیں، میرے آقا کے گلے میں ہار کیوں نہیں پڑے؟ اس لیے کہ وہ جیتنے والے تھے، یہ ہارنے والے ہیں، وہ جیتنے والوں کے امام ہیں، اور ان کے گلے میں ہار، ہار ہی ہار، اور رحمت للعالمین کے راستے میں خار ہی خار، وہاں کانٹے ہیں ادھر پھولے، یہ مارکیٹنگ کرتا ہے، رحمت عالم نے عشق کا راستہ بتایا،
اور عشق میں تسنن نہیں ہوتا، عشق میں ملاوٹ نہیں ہوتی، دماغ دھوکا کرتا ہے، دل کبھی دھوکا نہیں کرتا، اور میرے آقا تو دل کی بیماریوں کے سرجن ہیں سرجن۔ شان میں جس کے نہیں ہے کوئی ثانی وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ شان میں جس کے نہیں ہے کوئی ثانی وہ رسول، دین فطرت پر ہے جس کی حکمرانی وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ ادھر سے، ادھر سے نہیں، اس مصیبت سے نکل آؤ، اس نے کسی کام کا نہیں چھوڑا۔ شان میں جس کے نہیں ہے کوئی ثانی وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، دین فطرت پر ہے جس کی حکمرانی وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ جس کا ہر تیور ہے حکم آسمانی وہ رسول کیوں نہیں آواز نکل رہی؟ خیریت تو ہے، مہنگائی نے جان نکال دی۔ جس کا ہر تیور ہے حکم آسمانی وہ رسول اللہ علیہ وسلم، موت کو جس نے بنایا زندگانی وہ رسول۔ سارے موت سے ڈرتے رہے رحمت عالم کے قدموں میں وہ انسان، تیار ہوئے کہ پھر موت ان سے ڈرتی رہی۔ یاد رکھنا میرا یہ جملہ، زندگی کے تاجدار، حیات ابدی کے علم بردار، حیات سرمدی، حیات سرمدی کے علم بردار، رحمت للعالمین کی غلامی کا شرف دیکھیے۔ میں نے کہا سب کو موت مارتی ہے، شہید موت کو بھی مار ڈالتا ہے۔ موت کو جس نے بنایا زندگانی وہ رسول، محفل صفا کی وحشت کو برہم کر دیا جس نے خون آشام تلواروں کو مرہم کر دیا، فقر کو جس کے ہے حاصل کج کلاہی وہ رسول، غلبانو کو عطا کی جس نے شاہی وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ الف الف مرہ بعدد کل ذرت کما تحب و تردا، جس کی ایک ایک سانس قانون الہی وہ رسول، زندگی بھر جو رہا بن کر سپاہی وہ رسول، جس نے قلب تیرگی سے، جس نے قلب تیرگی سے نور پیدا کر دیا، جس کی جان بخشی نے مردوں کو مسیحا کر دیا۔ الف الف مرہ بعدد کل ذرت کما تحب و تردا، تمہاری جبین کی عاجزیوں کے لیے مسجود کون، ہر جگہ موجود کون، اللہ الغیوب کون، کارساز و دستگیر و حاجت روا و مشکل کشا کون، زندگی اور موت کا مالک کون، کشتیاں پار لگانے والا کون، اولاد عطا کرنے والا کون، عزت دینے والا کون، بندوں سے نہ مانگا کرو اسی سے مانگا کرو، الہکم الہ واحد، یہ دعویٰ ہے، لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، سبحان اللہ، یہ دعویٰ ہے، یہ مبتدا ہے۔ اب اس کی دلیل، قرآن کریم نے دلیلیں دی، اس دعوے کی دلیلیں دی،
فرمایا ان فی خلق السماوات والارض، متصل، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فأحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابه وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. یہ دلائل دیئے قرآن کریم نے، اس دعوے کے دلائل دیئے. اگر کوئی کہے میں اللہ کو نہیں مانتا، قرآن کہتا ہے وَيُرِيكُمْ آیَاتِ، وَيُرِيكُمْ آیَاتِ فَأَيَّ آیَاتِ اللَّهِ تُنْكِرُونَ. تم کیسے نہیں مانو گے، تم کیسے نہیں مانو گے؟ اوپر دیکھو گے آسمان کی بلندی گواہی دے گی، نیچے نظر ڈالو گے زمین کی وسعت گواہی دے گی، سبحان اللہ. پھر رات آئے گی، دن جائے گا، پھر رات جائے گی، دن آئے گا. ارائیتم ان جعل اللہ علیکم اللیل سرمدا الى یوم القیامہ، سبحان اللہ. ارائیتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله. کبھی سوچا تم نے اگر ہم ہمیشہ کے لیے رات کو رک جانے کا حکم دے دیں تو کوئی ہے پاور تمہارے پاس، ہے کوئی اتھارٹی؟ کوئی نہیں. جو دن لے آئے. ارائیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدا الى یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یأتیکم بلیل تسکنون فیہ. ہم اگر ہمیشہ کے لیے دن کو رک جانے کا حکم دے دیں تو تمہارے پاس ہے کوئی اتھارٹی، ہے کوئی پاور؟ ہم رات کو روک دیں دن میں آئے، ہم دن کو روک دیں تو رات میں آئے، اگر ہے تو بتاؤ کس کے حکم سے ٹھیک وقت پر رات جاتی ہے دن آتا ہے پھر دن جاتا ہے رات آتی ہے؟ مجھے نہ ماننے والے، میرا انکار کرنے والے کاغذ قلم لے کر انتظار کر کر کے قبروں میں چلے گئے، انتظار کرتے رہے، کبھی سورج دیر سے طلوع ہو کبھی سورج دیر سے غروب ہو تو ہم اپنا آبجیکشن ریکارڈ کر سکیں، ہم اپنا اعتراض نوٹ کر سکیں. یہ کیسا نظام ہے؟ سورج نے ابھرنے میں دیر کی، سورج نے ڈوبنے میں دیر کی. قرآن کہتا ہے ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت، ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت. صدیاں گزر گئی، سورج ہم نے اسے پابند کر دیا ہے تمہاری خدمت کے لیے، ہم نے پابند کر دیا ہے اسے تمہارے لیے، ٹھیک وقت پر دفتر حاضری دیتا ہے، ٹھیک وقت پر چلا جاتا ہے، جتنی تمہیں ضرورت ہے اتنی دیر کے لیے رات رہتی ہے، جب تم سوتے ہوئے تھک جاتے ہو تو دن آ جاتا ہے، جب کام کرتے کرتے تھک جاتے ہو تو رات تمہیں دامن آغوش راحت میں لے لیتی ہے. تم کیسے نہیں مانو گے؟
تم کیسے نہیں مانو گے وَيُرِيكُمْ آيَاتِي وَيُرِيكُمْ آيَاتِي فَأَيَّ آيَاتِ اللَّهِ تُنْكِرُونَ اوپر دیکھو گے تو آسمان گواہی دے گا نیچے دیکھو گے تو زمین گواہی دے گی صبح ہوگی تو سورج گواہ بن کے نکلے گا شام ہوگی تو رات گواہ بن کے آئے گی بارش برسے گی تو ایک ایک قطرہ گواہی دے گا کرہ ارض پر چلنے والے رینگنے والے تیرنے والے دوڑنے والے اڑنے والے جانور گواہی دیں گے کبھی ہواؤں کی شوخی کبھی ہواؤں کی سباہت کبھی ہواؤں کی گرمی کبھی ان کی نرمی گواہی دے گی اور کبھی بادلوں کے قافلے گواہی دیں گے کہ ہمارا بنانے والا کوئی ہے افلا تبصرون کہ تمہاری بینائی کہاں چلی گئی ہے تمہاری نظر کہاں چلی گئی ہے یہ اس دعوے کے دلائل ہیں الہکم الہ واحد یہ اس دعوے کے دلائل ہیں ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار دوسری جگہ لآیات لأولی الألباب لآیات لأولی الألباب سبحان اللہ ان فی ذلک لذکرا لأولی الألباب ان فی ذلک لذکرا لأولی الألباب وما يذكر الا اولو الالباب میں نے قرآن سے پوچھا یہ اولو الالباب کیا ہے اولو الالباب کیا ہے قرآن کریم نے فرمایا الذین یذکرون اللہ قیاما وقودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض اولو الالباب یہ ہیں جو زندگی کے ہر سانس میں مجھے نہیں بھولتے میں انہیں یاد رہتا ہوں بیٹھتے اٹھتے چلتے پھرتے جاگتے سوتے بیٹھتے اٹھتے چلتے پھرتے جاگتے سوتے مجھے یاد رکھتے ہیں میں انہیں یاد رہتا ہوں اور صحیفہ کائنات کے ہر نقش پر غور کرتے ہیں کائنات کا مطالعہ کرتے ہیں پھر مخلوق کو دیکھ کر خالق پر ایمان مضبوط ہوتا ہے تصنیف کو پڑھ کر مصنف پر یقین مضبوط ہوتا ہے حکمتوں کو دیکھ کر حکیم پر ایمان مستحکم ہوتا ہے وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ سبحان اللہ کل انعام بن کر نہیں جیتے آنکھیں کھلی رکھتے ہیں کبھی یوں دیکھتے ہیں کبھی یوں دیکھتے ہیں ایک دیکھنا یوں بھی ہے سبحان اللہ یہ آنکھیں حیوانی ہیں یہ آنکھیں انسانی ہیں یہ ہر جاندار کو ملی ہیں یہ کسی کسی کو ملی ہیں قرآن اسی کو اندھا کہتا ہے جس کا دل بے نور ہو جس کے چہرے کی آنکھوں کا نور نہ ہو قرآن اس کو اندھا نہیں کہتا لا تعمل ابصار ولیکن تعمل قلوب التی فی الصدور عبداللہ ابن ام مکتوم مادرزاد نابینا تھے ان کی آنکھوں نے نہ سورج دیکھا نہ چاند نہ ستارے دیکھے نہ پھول نہ پہاڑ دیکھے نہ صحرا نہ جنگل دیکھے نہ ویرانے نہ باپ کو دیکھا نہ ماں کو نہ بھائیوں کو دیکھا نہ دوستوں کو بس رحمت عالم کو پہچان لیا محمد عربی کے جمال جہاں آرا کو پہچان لیا
رب العالمین نے اس کی بینائی تسلیم کر لی. سبحان اللہ. عبداللہ ابن ام مکتوم وہ خوش نصیب ہے, وہ خوش نصیب ہے جسے اللہ کے رسول نے کئی مرتبہ اپنا نائب بنایا. سلطنت اسلامیہ کی نیابت کا اعزاز ملا. ہاں کبھی یوں دیکھتے ہیں کبھی یوں. وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. راول پنڈی کے دوستوں, اللہ آپ کو روشن ضمیر بنائے. روشن دماغ تو بہت ہے, مجھے روشن ضمیر کی تلاش ہے. کہیں روشن ضمیر مل جائے تو پلیز انفارم می, مجھے ضرور بتانا. اللہ آپ کو روشن ضمیر بنائے. یہ کائنات نہیں ہے جو ان آنکھوں سے نظر آ رہی ہے, ایک کائنات یہ بھی ہے جو ان آنکھوں سے نظر آتی ہے. وفی انفسکم افلا تبصرون, وفی انفسکم افلا تبصرون. کبھی دل کی دنیا میں ڈوب کے دیکھا ہے؟ میں تو وہاں رہتا ہوں, میں تو وہاں رہتا ہوں, باقی جسے ملنا ہو اسے دنیا میں ڈھونڈو, اگر مجھ سے ملنا ہو تو مجھے یہاں ڈھونڈو. وفی انفسکم افلا تبصرون. اللہ والے دل کی صفائی پر زور دیتے ہیں, محنت کرتے ہیں, اس لیے کہ دل اس کا مسکن ہے. دل اس کا مسکن ہے, اللہ کا مسکن ہے, اس نے اپنے لیے اسی کو پسند فرمایا. اس لیے میں کہا کرتا ہوں یہ دل مسکن ہے رب العالمین کا. یہ دنیا کیا سکون پہنچا سکے گی؟ یہ دنیا کیا سکون پہنچا سکے گی؟ یہی تو مجھے بے رنج و فسوں ہے. اللہ اکبر. یہ تو ضربے لگائے گی ضربے, جیسے تم فٹ بال میں بال کے ساتھ سلوک کرتے ہو, دنیا وہی سلوک کرے گی آپ کے ساتھ. تو اس کے پیچھے بھاگ رہا ہے, یہ بھی مل جائے یہ بھی مل جائے. اور سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ جاتے جاتے رک جاتے تھے, فرماتے تھے میں تجھے طلاق دے چکا ہوں, اب کیسے اپناؤں؟ اللہ اکبر. لوگ سوچتے کس کو کہہ رہے ہیں, نظر تو کوئی نہیں آتا. پھر فرمایا طلاق دے چکا ہوں تجھے, کس طرح اپناؤں؟ گنجائش نہیں, مغلظہ دے چکا ہوں, نہ رجعی ہے نہ بائن ہے, مغلظہ دے چکا ہوں, گنجائش نہیں ہے. لوگوں نے پوچھا آپ کس سے کہتے ہیں؟ کوئی متعلقہ تو نظر نہیں آتی, آپ کس سے کہتے ہیں کہ طلاق دے چکا ہوں؟ فرمایا اوہو تم نے نہیں سمجھا, میں کسی خاتون سے تھوڑی کہتا ہوں, یہ دنیا بن سمر کر میرا پیچھا کرتی ہے, اور میں اس سے کہتا ہوں میں محمد عربی کا غلام ہوں, تیرے دھوکے میں کبھی نہیں آؤں گا. تیرے دھوکے میں کبھی نہیں آؤں گا. خلافت کے زمانہ میں, خلافت کے زمانہ میں ایک دیہاتی شتربان سمجھے ہو, شتربان اونٹ چرانے والا, کوفہ میں آیا اور سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کے بڑے فرزند سیدنا حسن سے عرض کیا رضی اللہ تعالی عنہ, میں بیت المال سے اونٹ لینے آیا ہوں, میرا اونٹ گم ہو گیا ہے, بھیک نہیں مانگ سکتا ہوں, محنت کش ہوں, مجھے بطور قرض اونٹ دے دیا جائے, محنت کروں گا, بیت المال کا قرضہ بھی اتاروں گا اور اپنی دال روٹی بھی اللہ مجھے عطا کرے گا اس کے ذریعے. سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اچھی بات ہے, بیٹھو کھانا کھلا دیں, ہم تمہیں کھانا کھلا دیں, پھر تجھے امیر المومنین سے ملوائیں گے. تو کھانا آ گیا, اس دور کا کھانا جو اچھا ہو سکتا تھا وہ آ گیا, ابلا ہوا گوشت, کھجورے پانی میں ہلکی ہوئی, نبیز تمر جس کو, اور موٹے آٹے کی روٹیاں, یہ سب سنت یہی ہے.
اللہ آپ کو میدے کی اور ربڑ کی روٹیوں سے نجات عطا تباہ کرتی ہیں زندگی کو تباہ کرتی ہیں میرے بھائی. اور گوشت کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف دو صورتوں میں استعمال فرمایا ہے. کسی بات پر تو عمل بھی کر لو, تفریح ہم سنتے ہو. پیشور لوگوں نے کیا صورتحال بنا دی ہے, سبحان اللہ. وہ بھی کہتے ہیں اونچی بولو نا سبحان اللہ, سبحان اللہ. ایک مذاق بن گیا, تفریح ہو گئی. پوری دنیا میں یہ صورتحال میں نے کہیں نہیں دیکھی. واللہ اللہ کے گھر میں بیٹھا ہوں, مجھے ہر جگہ متانت ملتی ہے, سنجیدگی ملتی ہے, مسلمانوں میں شائستگی ملتی ہے, اور پاکستان میں کسی بات پر تو عمل کا ارادہ بھی کر لیجئے. سنت صرف اتباع رسول ہی نہیں, عافیت بھی ہے. سنت جو ہے وہ آقا کی اتباع ہی نہیں ہے, ہماری خیر بھی اسی میں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابال کر یا انگاروں پہ بھون کر گوشت کو استعمال فرمایا ہے. بس یہ دلی والوں کے جو مسالے ہمارے گلے پڑ گئے ہیں, یہ استعمال نہیں فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ روسٹ ووسٹ استعمال کیے ہیں. گھی تو ڈالا ہی نہیں سالن میں. فرمایا گھی علیحدہ سالن ہے اور یہ گوشت وغیرہ علیحدہ سالن ہے, سبزی علیحدہ. گھی نہیں ڈالا سالن میں, پوچھ لیجئے علماء کرام سے. زیتون بھی نہیں ڈالا. فرمایا کہ جب یہ ہو تو کسی دوسرے سالن کی ضرورت نہیں. اور آپ کے دسترخوان پر کبھی ڈبل ڈش نہیں آئی. کبھی ڈبل ڈش نہیں آئی. روٹی آپ نے ہمیشہ موٹا آٹا کی استعمال فرمائی, اور وہ بھی جو کی زیادہ 80% جو, صرف 20% ویٹ گندم, اور وہ بھی انچھنی. میں نے لندن لائبریری میں ایک مستشرق کا تجزیہ پڑھا, انہوں نے کہا اگر ہالی پروفٹ کا دسترخوان, پیغمبر اسلام کا دسترخوان اپنا لیا جائے, موت کا تو کوئی علاج نہیں لیکن بیماری قریب نہیں آئے گی. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں, جو آپ کی رفیقہ حیات ہیں, فرماتی ہیں جو کا آٹا بھی میں چھانتی نہیں تھی, اوپر اوپر جو چھلکے یا وہ مجھے نظر آتے تھے میں انہیں پھونک کر اڑا دیتی تھی, بس کبھی چھلنی میں آٹا نہیں چھانا گیا. اللہ کے رسول کے گھر میں چھلنی آئی ہی نہیں, نہ آپ کسی کو چھلنی کرنے آئے تھے, نہ کوئی چھلنی آپ کے گھر میں آئے. تو یہ ایک سادہ سا کھانا مگر مکلف جو اس وقت ہو سکتا تھا آ گیا. وہ دیہاتی جب کھانا کھانے لگا تو اس کی نظر مسجد کے صحن میں بیٹھے ہوئے ایک درویش پر پڑی, جس کی داڑھی مبارک سے سینہ ڈھکا ہوا تھا اور پنڈلیاں, چادر پنڈلیوں تک تھی, اور جیب سے سوکھے ٹکڑے نکال کر سامنے رکھے ہوئے مٹی کے پیالے میں پانی میں ڈبو ڈبو کر کھا رہے تھے. اس دیہاتی نے ہاتھ روک لیا اور سیدنا حسن رضی اللہ عنہ سے کہنے لگا, شہزادے اگر اجازت ہو تو میں اس فقیر آدمی کو بلا لوں میرے ساتھ کھانا کھا لے. دیہاتی ہونے کے باوجود وہ دسترخوان کے آداب سے اتنا واقف ہے کہ اپنے ساتھ اگر کسی اور کو شامل کرنا چاہتا ہے تو میزبان سے پوچھ رہا ہے اس کو شامل کر لوں. وہ عبد المجید شاہ صاحب نہیں تھے کہ انجم توحیدی اگر ایک عبد المجید کی دعوت کرتا ہے تو عبد المجید 10-15 آدمی ساتھ لے کے پہنچ جاتے ہیں گھر میں, تاکہ اس کی عزت نفس خطرے میں پڑ جائے اور بیچارہ چکرا جائے کہ میں نے تو ایک یا دو آدمیوں کا کھانا بنایا تھا, یہ تو حضرت صاحب کے ساتھ 15-20 آ گئے ہیں اور وہ بھی 15-20 جس ایک ایک میں 10-10 اترے ہوئے ہیں. اسلام کہتا ہے جتنے آدمیوں کی دعوت ہوئی ہے اتنے ہی جائیں, اس میں اضافہ نہ کیا جائے تاکہ کسی کی سفید پوشی خطرے میں نہ پڑے. وہ دیہاتی سیدنا حسن رضی اللہ تعالی عنہ سے کہتا ہے اجازت ہو تو میں اس فقیر کو بلا لوں.
سیدنا حسن رضی اللہ عنہ نے فرمایا اس کو فقیر کہہ رہے ہو، یہی تو امیر المومنین ہیں، یہ ہے اسلامی قیادت کا معیار راولپنڈی والو، جس قوم کے لیڈر ایسے ہوں اس قوم کو کسی بینک سے قرضہ نہیں لینا پڑتا، وہ ورلڈ بینک کی محتاج نہیں ہوتی نہ آئی ایم ایف کی محتاج ہوتی ہے. آج بھی سلطنت اسلامیہ افغانستان دنیا کی وہ منفرد سلطنت ہے جس پر یہودی لابی کے کسی بھی معاشی ادارے کی ایک پینی بھی قرض نہیں. ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف غیر مشروط قرض کی پیشکش کرتے ہیں اور وہ اللہ کے بندے کہتے ہیں ہم اس دن تم سے قرضہ لیں گے جب اللہ پر اعتماد کمزور ہو جائے گا. لیکن زندگی سادہ گزارتے ہیں وہاں، ان کو بھی میں نے دیکھا ہے، ہم جو جاتے ہیں نا ہم پاکستانی، ہم تو پھر ہم ہیں، علماء بھی روٹیوں کا اگر کنارہ موٹا ہو تو اس کو چھوڑتے جاتے ہیں، جیسے چوہا پسند کی چیز کھاتا ہے. ہاں علماء کرام ہم جاتے ہیں، ہم تو شہزادے ہوئے نا، پھر وہ کنارے ہم کہ یہ پتہ نہیں کچے ہیں، یہ کچھ اچھے نظر نہیں آ رہے دیکھنے میں، ان کو توڑ کے رکھتے جاتے ہیں اور وہ ان کو اکٹھا کر لیتے ہیں، پھر ان کو کھاتے ہیں کہ یہ اللہ کی نعمت ہے، اگر اس کو ٹھکرا دیا گیا تو اللہ تعالی کا عذاب آئے گا. وہ دیہاتی چکرا گیا، کہنے لگا میرے لیے یہ کھانا ہے اور امیر المومنین کے لیے وہ کھانا ہے. سیدنا حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا ہاں تم اپنا مال کھا رہے ہو، وہ اپنا مال کھا رہے ہیں. اس عربی کی سمجھ میں یہ فلسفہ نہ آیا، کہنے لگا میں تو شہزادے نہیں سمجھا ہوں، دیہات سے آیا ہوا ہوں، ایک محنت کش ہوں، میرے لیے یہ مال ہے اور امیر المومنین. سیدنا حسن نے فرمایا ہاں بھائی بیت المال میں الحمدللہ وسعت ہے، ہم ہر مہمان کو بیت المال سے کھانا یہی تیار کر کے دیتے ہیں، اللہ کا کرم ہے، بیت المال میں وسعت ہے. اور امیر المومنین جو کھانا کھا رہے ہیں وہ اس مشاعرے سے ہے جو وہ ماہانہ لیتے ہیں، وہ اتنا کم ہے کہ اس سے چونچلے نہیں ہوتے، یہی کچھ ہوتا ہے. اور ویسے بھی علی نے محمد عربی کے قدموں میں بیٹھ کر نفس کشی سیکھی ہے، نفس پروری نہیں سیکھی. اور ہم نے صرف یہی حدیثیں یاد کر رکھی ہیں کہ حضور کو حلوہ کھانا بھی بہت پسند ہے. یہ ہے مولوی صاحب کا اخلاص، یہ ہے مولوی صاحب کی دیانت. میرے گرامی قدر بزرگوں اور حدیث دوستوں، کوئی آیت اتری ہے؟ اتنے غور سے دیکھتے ہیں، دو ٹکے کے آدمی بھیجتے ہیں اور تم ایسے پڑھتے ہو جیسے ابو حنیفہ نے بھیجا ہے. ہاں جی کیا کہا میں نے، بات کہاں سے چل رہی تھی، بات کہاں سے چلی تھی؟ محمد رسول اللہ. ہاں چلو خدا کا شکر ہے آ گئے ہو. وہ پہلے دعوے کی دلیل تھی، فرمایا الہکم الہ واحد. بہت وقت ہو گیا، سمجھتا ہوں. لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، ان فی خلق السماوات والارض. گنتے جاؤ، ایک دلیل. واختلاف اللیل والنہار، دو. والفلک التی تجری فی البحر، ہاں باقی تو میں نے سب گنوائی، اس کا اظہار شاید نہیں کر سکا. زمین و آسمان کی تخلیق، گردش لیل و نہار، پانیوں پر تیرنے والی کشتیاں اور جہاز. وما انزل اللہ من السماء من ماء، برسنے والی بارشیں. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار والفلك التي تجري في البحر وما انزل الله من السماء من ماء وبث فيها من كل دابة. كتنی
وتصریف الریاح کتنی؟ چھ. والسحاب المسخر بین السماء والارض لآیات لقوم یعقلون. یہ کتنی ہو گئی؟ سات. قرآن کریم نے اس کی الوہیت کے لیے فطرت کی سات اداؤں کو پیش کیا. اللہ کی رب العالمین کی الوہیت کے ثبوت میں فطرت کی سات ادائیں پیش ہوئیں. دوسرا دعویٰ محمد الرسول اللہ، یہ دعویٰ ہے. والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود. چھ. والذین معه کو ہم نے گنا، وہ تو نہیں ہے نا. محمد الرسول اللہ، یہ دعویٰ. والذین معه اشداء علی الکفار، ایک. رحماء بینہم، دو. تراہم رکعاً سجدا، تین. یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، چار. سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، پانچ. ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل، سات. قرآن کہتا ہے اللہ کو سمجھنا ہو تو فطرت کی اداؤں کو دیکھو. اللہ کی معرفت کے اصول کے لیے فطرت کی اداؤں کا مطالعہ کرو، اور رحمت للعالمین کی عظمت کو سمجھنے کے لیے صحابہ کی وفاؤں کا مطالعہ کرو. فطرت کی اداؤں اس کی الوہیت کی دلیل اور حلقہ رسالت کے فیض یافتہ انسانوں کی وفائیں ان کے استاد کامل کی تعلیم و تربیت کی دلیل. جس طرح آسمان کو دیکھو گے تو رب العالمین یاد آئیں گے، جس طرح زمین کی وسعت پر نظر جائے گی تو اس کا خالق نظر آئے گا، جس طرح پانی پہ تیرنے والی کشتیاں اور جہاز نظر آئیں گے تو رب العالمین ضرور یاد آئیں گے، جب بارش برسے گی تو وہ ضرور یاد آئے گا. مختلف جانداروں کو مطالعہ کرو گے تو انہیں بنانے والا یاد آئے گا، ہوائیں چلیں گی تو وہ ضرور یاد آئے گا، بادل رواں دواں نظر آئیں گے تو وہ ضرور یاد آئے گا. ابو بکر کا صدق بھی محمد کی دلیل، فاروق اعظم کا عدل بھی رحمت عالم کی عظمت کی دلیل، عثمان کا جود و سخا بھی رحمت عالم کی تعلیم و تربیت کی دلیل، سیدنا علی المرتضیٰ کا زہد و تقویٰ اور شجاعت بھی رحمت عالم کی تعلیم و تربیت کی دلیل. فطرت کی اداؤں سے اللہ سمجھ میں آتا ہے، اور صحابہ کی وفاؤں سے رحمت عالم کی عظمت سمجھ میں آتی ہے کہ جن کے شاگرد ایسے ہیں، جن کے شاگرد ایسے ہیں وہ استاد کیسا ہوگا. ہاں بھائی، خوشبو سے سمجھ میں آئے گا نا، یہ کسی نے گفٹ کیا ہے. بس کہیں آپ کہیں کہ شاہ صاحب تو بڑے قیمتی عطر رکھتے ہیں، ویسے چونکہ عطر سنت ہے، حلوہ نہیں ہے، عطر ہے، عود ہے. اس کی خوشبو اس کا تعارف کرائے گی، ٹھیک ہے نا. اس کی خوشبو اس کا تعارف کرائے گی، پھل اپنے درخت کا تعارف کرائے گا، شاگرد اپنے استاد کا تعارف کرائے گا، ٹھیک ہے نا. روشنی سورج کا تعارف بنے گی تو صحابہ رحمت عالم کا تعارف. یہ اس پہلے مدرسے کا ماحصل ہے، اس کے ثمرات و نتائج ہیں جس مدرسے کو اللہ نے حزب اپنا بیت اللہ، جس کا نام اور ٹائٹل بیت اللہ،
جس کا استاد محمد الرسول اللہ، جس مدرسے کا نصاب کلام اللہ، جس مدرسے سے فیض حاصل کرنے والوں کو اللہ نے حزب اللہ کہا ہے اور ان کا ممتحن خود اللہ ہوا ہے، وذلک فضل اللہ، رحمت عالم کے مکتب سے فیض حاصل کرنے والوں کا امتحان اللہ نے لیا، پھر ان کو دستاریں عطا فرمائیں، کسی کو دستار صداقت، کسی کو دستار عدالت، کسی کو دستار شرافت، کسی کو دستار ولایت، کسی کو دستار بصیرت، کسی کو دستار حکمت، یہ اللہ نے انہیں انعامات عطا فرمائے ہیں، اور یہ جتنے مدارس ہیں پوری دنیا میں اسی سراج منیر کی کرنیں ہیں، اللہ ان کو سلامت رکھے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و بارک وسلم۔ اچھی بات ہے بھائی، یہ ہمارے عزیز کہتے ہیں، ہمارے عزیز کہتے ہیں قاری محمد یوسف صاحب کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو صحت کامل عطا فرمائے، آپ دعا کریں گے، ہم بھی اللہ تعالیٰ سے درخواست کریں گے۔ اور یہ ایک کتاب ہے، میرے بیانات جو پوری دنیا میں ہوئے، انہی میرے بچوں نے، میرے عزیزوں نے کیسٹوں سے ان کو نقل کیا، کیسٹیں گھس جاتی ہیں، یہ نقش دوام ہے، اس میں آپ کو میں پوری دنیا میں گھومتا ہوا نظر آؤں گا، اور یہ آپ کو میرے ذاتی حالات بھی بتائے گی، میں کہاں پیدا ہوا، میں نے کہاں سے تعلیم حاصل کی، میں نے کب سے دعوت کا سفر شروع کیا، دنیا میں کہاں کہاں گیا، یہ سب آپ کو اس میں ملے گا انشاءاللہ۔ حضرت خواجہ خان محمد صاحب مدظ الروح کے کچھ تاثرات ہیں، دوسرے میرے دوستوں کے، میرے عزیزوں کے ہیں، اس کا مولانا فضل الرحمان صاحب کا بھی ہے، اور اس کا جو پیش لفظ ہے وہ حضرت شاہ انور کاشمیری رحمتہ اللہ علیہ کے شاگرد ہیں، فتاوی رحیمیہ کے مصنف مفتی سید عبد الرحیم لاجپوری، یہ دعا کے بعد آپ کو مل سکے گا۔ کچھ کیسٹیں بھی میرے عزیز، ایک مانسیرا میں بڑا عجیب خطاب ہو گیا تھا، انشاءاللہ میری نجات کا باعث بنے گا، وہ لائے ہو انشاءاللہ، یہ آپ کو دعا کے بعد آرام آرام سے لے لیجئے گا۔ 27 اکتوبر میاں اس میں آ ہی نہیں سکیں گے، نہ سما سکیں گے، کیوں ان کو بتاتے ہو، چپکے سے کر ڈالو بس، اچھی بات ہے۔ کل بعد نماز مغرب انشاءاللہ زندگی رہی تو فتح جنگ میں ہم حاضری دیں گے، کل بعد نماز مغرب۔ ویسے آپ کو بعد نماز مغرب کا پروگرام کیسے لگا؟ اس دن مسلم ٹاؤن میں ہوا، یہاں بھی اللہ کے فضل و کرم سے اللہ کے بڑے روشن ضمیر بندے پہنچ گئے، اچھا نہیں ہے؟ آپ آرام سے آپ فطری وقت میں گھر پہنچ جائیں گے، اور انشاءاللہ فجر کی نماز آرام سے ہوگی، تہجد کے نوافل بھی ہوں گی، تو میری کوشش ہے، اگرچہ علالت کی وجہ سے مجھے یہ کرنا پڑا، عذر ہے میرا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ یہ سلسلہ فروغ پائے اور آئندہ بعد مغرب ہی اس طرح کے پروگرام ہوا کرے، کوشش کیجیے، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی نصیب فرمائے۔ جمعہ کے دن بھی بعد نماز عشاء انشاءاللہ کرتارپورہ میں، بعد مغرب، بعد نماز مغرب انشاءاللہ، اور جمعہ ہم نے مری میں پڑھانا ہے، یہ گل مسجد ہے، گل مسجد رائے بنڈ کا اجتماع انشاءاللہ 3 نومبر کو ہوگا، رائے بنڈ کا اجتماع 3 نومبر کو ہوگا۔ میں نے اسی کتاب میں ایک مقالہ رائے بنڈ پہ لکھا ہے کہ امراض قلب کا عالمی شفا خانہ، رائے بنڈ امراض قلب کا عالمی شفا خانہ، جہاں دل کے بیماروں کو شفا ملتی ہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے 1 کروڑ سے زیادہ انسان کفر کی آگ سے نکل کر اسلام کی آب حیات سے ہمکنار ہوئے، رائے بنڈ اللہ اس کو نظر بد سے بچائے، ہر شر سے محفوظ فرمائے، اس میں بھی شرکت کے لیے ارادہ فرما لیجئے۔ یہ کتابیں اور کیسٹیں آپ کو آرام سے باہر میرے عزیزوں سے مل سکیں گی، اپنی ٹوپی بھی دکھا دو اور اینک بھی دکھا دو تاکہ تجھے پہچان سکے۔ قاری صاحب کیا اس میں جنامی میاں؟ قاری محمد ادریس پورا نام لیا کرو، تو اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ کامیابیاں عطا فرمائے۔ آج ہم نے کتنے بچوں کے سر پہ دستار باندھی؟ 10 اللہ کرے آئندہ سال اس سے کئی گنا زیادہ ہو، میں حد نہیں، اس لیے کہ اللہ بڑا رحیم و کریم ہے، اس کے کرم کی کوئی حد نہیں ہے، تو میں کیوں حد عائد کر دوں، اس سے کئی گنا زیادہ اللہ تعالیٰ بچوں کے سینوں میں قرآن اتارے، اور یہ سعادت، یہ کامیابی اللہ ان کو عطا فرمائے۔ آپ سب کے لیے شکر گزار ہوں، آپ دور دراز سے تشریف لائے، اللہ آپ کو بھی دونوں جہانوں کی عزت اور سربلندی نصیب فرمائے، اے اللہ عالم اسلام کی مدد فرما،
تمام روحانی جسمانی بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرما، بالخصوص ہمارے قاری محمد یوسف صاحب کو اللہ تعالیٰ شفائے کاملہ عطا فرمائے، اسے بھی کئی دوستوں نے اس سلسلے میں دعا کے لیے کہا، اللہ ان سب کو صحت حاضرہ عطا فرمائے، پاکستان کو قرآن و سنت پر مبنی عطا کر کے آئے اللہ، دور خلافت راستہ سے نسبت رکھنے والا عادلانہ طرز زندگی عطا کر کے امن و سلامتی کا گہوارہ بنا، اے اللہ وطن عزیز کو تمام خطرات سے محفوظ و معمون فرما، افغانستان کے مسلمانوں کی مدد فرما، کشمیر کے مجاہدوں کی مدد فرما، پوری دنیا میں جہاں کہیں مسلمان طاغوت کی سازشوں میں گھرے ہوئے ہیں اللہ انہیں طاغوت کی سازشوں سے نجات عطا فرما، تمام دینی مراکز و مدارس کو ترقی و فروغ عطا فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و بارک وسلم علیہ. ابھی اپنے پاس گرمی بہت ہے.